آدمی کو مجبور نہیں کرتے, ہم ریاست کے پابند ہیں, ریاست کے قانون کے پابند ہیں, ہم ان کے قانون کے مطابق چلیں گے, لیکن دور معیار نہیں مانیں گے, گاؤں معیاروں کو نہیں مانیں گے ہم روڈی بھی. دارو کو برا بھلا نہیں کہے, دارو پابند ہے, دارو یہ جو کچھ کام کر رہے ہیں ہمارے لیے کر رہے ہیں جناب. ابھی گورنمنٹ پر کتنی پلٹی پڑتی ہے یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے, یہ پورا پاکستان اور آزاد کشمیر ختم کر رہی ہے جناب. ہم کسی لیے کر رہے ہیں, لیکن دور معیار نہیں مانیں گے, ہر قانون کو مانیں گے, دور معیار کو نہیں مانیں گے.